नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज। नाजरीन, आज मैं एक्टिव वॉइस एंड पैसिव वॉइस ऑफ रिलेटिव प्रोनाउन हुज एज ऑब्जेक्ट इन प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में स्टार्ट करने वाला हूं। नाजरीन, वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें ताकि आपको समझ आ सके। आइए शुरू करते हैं। एक्टिव एंड पैसिव वॉइस ऑफ रिलेटिव pronoun whose as object in present indefinite tense। रिलेटिव प्रोनाउन whose बतौर मफ़ऊल यानी कि ऑब्जेक्ट वाला एक्टिव वॉइस और पैसिव वॉइस फ़ेल हाल मुतल्लक़ में। नाजरीन, इंग्लिश में whose एक ऐसा वर्ड या लफ्ज़ है जो सब्जेक्ट के तौर पर भी इस्तेमाल होता है और ऑब्जेक्ट के तौर पर भी इस्तेमाल होता है। नाजरीन, जब हुज ऑब्जेक्ट के तौर पर इस्तेमाल हो तो जब इसको हम पैसिव वॉइस में कन्वर्ट करेंगे तो पैसिव वॉइस का जुमला हुज से शुरू होता है और बाय हमेशा के लिए सब्जेक्ट के साथ पैसिव वॉइस में लगता है। नाजरीन, मनफी बनाने के लिए हेल्पिंग वर्ब के बाद नॉट को लगाया जाता है। तो ये डेफिनेशन है, ये डिटेल है। आइए शुरू करते हैं। ए का मतलब एक्टिव, वी का मतलब वॉइस। हुज सन डू दे एडमायर, वो किसके बेटे की तारीफ करते हैं या सताइश करते हैं। तो नाजरीन, ये एक्टिव वॉइस का उर्दू का तर्जमा है। नाजरीन, जब हम इसको पैसिव वॉइस में कन्वर्ट करेंगे तो हुज सन ये इस सेंटेंस या जुमले में ऑब्जेक्ट के तौर पर इस्तेमाल किया गया है और दे ये सब्जेक्ट है और सब्जेक्ट के तौर पर दे को इस्तेमाल किया गया है। तो नाज़रीन, जब हम इसको पैसिव वॉइस में कन्वर्ट करेंगे तो सबसे पहले हुज सन पैसिव वॉइस में कन्वर्ट या चेंज हो जाता है हुज सन पर, यानी कि ये बरकरार रहता है। और इसके बाद एडमायर, एडमायर ये वर्ब है, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है। तो नाजरीन, जब हम इसको पैसिव वॉइस में कन्वर्ट करेंगे तो एडमायर को वर्ब की थर्ड फॉर्म पर कन्वर्ट कर दिया जाता है, यानी कि एडमायर्ड पर। और वर्ब से पहले और हुज सन के बाद हेल्पिंग वर्ब इज इस्तेमाल किया जाता है क्योंकि ये सिंगुलर है, वाहिद है। तो नाजरीन, हमेशा के लिए प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस का जो सेंटेंस या जुमला जब हम पैसिव वॉइस में कन्वर्ट करेंगे तो वो इंडेफिनिट से प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस में कन्वर्ट या चेंज हो जाता है। नाजरीन, इसके बाद दे सब्जेक्ट है, सब्जेक्टिव केस है और दे का जो ऑब्जेक्ट है या ऑब्जेक्टिव केस है वो देम है। तो लिहाजा दे पैसिव वॉइस में कन्वर्ट या चेंज हो जाता है देम पर। तो नाजरीन, जब हुज इंटरोगेटिव या सवालिया के तौर पर इस्तेमाल किया गया हो और सेंटेंस या जुमले के स्टार्ट में लगाया गया हो तो फिर ऐसे सेंटेंस या जुमले के आखिर में इंटरोगेटिव मार्क यानी कि सवालिया निशान भी लगाया जाता है, चाहे वो एक्टिव वॉइस हो या पैसिव वॉइस हो। PV पैसिव वॉइस, whose son is admired by them, उनके जरिए या उनकी तरफ से किसके बेटे की तारीफ किया जाता है या सताइश किया जाता है। तो नाजरीन, ये पैसिव वॉइस का उर्दू का तर्जमा है। ए का मतलब एक्टिव, वी का मतलब वॉइस। whose friends does he refused to invite, वो किसके दोस्तों को दावत देने से इनकार करता है। तो नाजरीन, ये एक्टिव वॉइस का उर्दू का तर्जमा है। तो नाजरीन, जब हम इसको पैसिव वॉइस में कन्वर्ट करेंगे तो हुज फ्रेंड ये पैसिव वॉइस में कन्वर्ट या हो चेंज हो जाता है हुज फ्रेंड्स पर, यह बरकरार रहता है, इसमें किसी किस्म की चेंजिंग या तब्दीली नहीं होती। तो नाजरीन, इसके बाद हेल्पिंग वर्ब आर लगता है क्योंकि फ्रेंड्स ये प्लूरल है, इसके साथ एस का इजाफा किया गया है फ्रेंड के साथ। तो नाजरीन, ये प्लूरल है
تو اس لیے یا اس وجہ سے اس کے ساتھ ہیلپنگ ورب آر لگتا ہے. اور اس کے بعد ریفیوز، یہ ورب 1 ہے اور ورب کی فرسٹ فارم ہے. تو ناظرین جب ہم اس کو پیسو وائس میں کنورٹ کریں گے یا چینج کریں گے تو یہ ورب کی تھرڈ فارم پر یعنی کہ ریفیوزڈ پر کنورٹ یا چینج ہو جاتا ہے. اور اس کے بعد ٹو پریپوزیشن ہے تو یہ پیسو وائس میں کنورٹ یا چینج ہو جاتا ہے ٹو پر، یہ بھی برقرار رہتا ہے. اور اس کے بعد انوائٹ، یہ ورب 2 ہے اور ورب کی فرسٹ فارم ہے. تو ناظرین جب ہم اس کو پیسو وائس میں کنورٹ کریں گے تو یہ ورب کی تھرڈ فارم پر کنورٹ کر دیا جاتا ہے یعنی کہ انوائٹڈ پر. اور ورب سے پہلے 2 کے بعد بی وی اضافی طور پر استعمال کیا جاتا ہے پیسو وائس میں. شرط یہ ہے جب دوسرا ورب پیسو وائس میں تھرڈ فارم میں کنورٹ کیا جائے. ہی یہ سبجیکٹ ہے، سبجیکٹو کیس ہے. تو ہی کا جو آبجیکٹ ہے یا آبجیکٹو کیس ہے وہ ہم ہے. تو لہٰذا ہی پیسو وائس میں کنورٹ یا چینج ہو جاتا ہے ہم پر. اور ہم سے پہلے بائے کا بھی اضافی طور پر استعمال کیا جاتا ہے پیسو وائس میں. پی وی پیسو وائس whose friends are refused to be invited by him، اس کی طرف سے یا اس کے ذریعے کس کے دوستوں کو دعوت دیا جانے سے انکار کیا جاتا ہے. تو ناظرین یہ پیسو وائس کا اردو کا ترجمہ ہے. اے کا مطلب ایکٹیو، وی کا مطلب وائس. whose son do they persuade to help me، وہ کس کے بیٹے کو میری مدد کرنے کے لیے راضی کرتے ہیں یا رغبت دلاتے ہیں. تو ناظرین یہ ایکٹیو وائس کا اردو کا ترجمہ ہے. تو ناظرین اس سینٹنس یا جملے کو اچھی طرح سے سنیں اور دیکھیں. یہ سینٹنس یا جملہ یہاں سے لے کر اور یہاں تک کا جو پارٹ یا حصہ ہے یہ پیسو وائس میں کنورٹ یا چینج ہو جاتا ہے. اور یہ والا جو پارٹ ہے یعنی کہ شارٹ پارٹ ہے یہ پیسو وائس میں برقرار رہتا ہے، اس میں کسی قسم کی چینجنگ یا تبدیلی نہیں ہوتی. ناظرین یہ اس لیے کیونکہ اس سینٹنس یا جملے میں whose son یہ آبجیکٹ ہے اور دے یہ سبجیکٹ ہے. تو ہمیشہ کے لیے سبجیکٹ جو ورب یا فعل آبجیکٹ پر استعمال کر رہا ہو تو پیسو وائس میں وہی پیسو وائس میں کنورٹ یا چینج ہو جاتے یعنی کہ وہ والے ورب پھر تھرڈ فارم میں چینج یا کنورٹ ہو جاتے ہیں. تو ناظرین جب ہم اس کو پیسو وائس میں کنورٹ کریں گے whose son کو تو یہ whose son پر ہی کنورٹ کر دیا جاتا ہے یعنی کہ آبجیکٹ پر ہی کنورٹ کر دیا جاتا ہے. اور اس کے بعد یہ ورب 1 ہے اور ورب کی فرسٹ فارم ہے تو یہ پیسو وائس میں کنورٹ یا چینج ہو جاتا ہے ورب کی تھرڈ فارم یعنی کہ پرسویڈڈ پر. اور اس کے بعد ناظرین دے یہ سبجیکٹ ہے، سبجیکٹو کیس ہے. تو اس کا جو آبجیکٹ ہے یا آبجیکٹو کیس ہے وہ دیم ہے. تو لہٰذا دے پیسو وائس میں کنورٹ یا چینج ہو جاتا ہے دیم پر. اور دیم سے پہلے ورب کے بعد بائے کا بھی اضافی طور پر استعمال کیا جاتا ہے پیسو وائس میں. اور اس کے بعد ٹو پریپوزیشن ہے تو یہ پیسو وائس میں کنورٹ یا چینج ہو جاتا ہے ٹو پر، یہ برقرار رہتا ہے. اس کے بعد ہیلپ یہ ورب 2 ہے اور ورب کی فرسٹ فارم ہے تو یہ پیسو وائس میں کنورٹ یا چینج ہو جاتا ہے ورب کی فرسٹ فارم پر یعنی کہ ہیلپ پر، یہ بھی برقرار رہتا ہے. اس کے بعد می یہ آبجیکٹ ہے تو می پیسو وائس میں کنورٹ یا چینج ہو جاتا ہے آبجیکٹ پر یعنی کہ می پر ہی کنورٹ یا چینج ہو جاتا ہے، یہ بھی برقرار رہتا ہے. پی وی پیسو وائس whose son is persuaded by them to help me، ان کے ذریعے یا ان کی طرف سے کس کے بیٹے کو میری مدد کرنے کے لیے
راضی کیا جاتا ہے۔ تو ناظرین یہ پیسو وائس کا اردو کا ترجمہ ہے۔ ناظرین یہ طریقہ ہے ایکٹیو وائس سے پیسو وائس بنانا، وہ بھی ریلیٹو پروناؤن ہوز ایز آبجیکٹ والا۔ ناظرین اگر آپ کو پہلی بار ویڈیو دیکھنے سے سمجھنا ہے تو آپ ویڈیو کو دوبارہ دیکھیں تاکہ آپ کو سمجھ آ سکے اور آپ کا تجربہ بڑھ سکے۔ اب تک کے لیے اتنا۔ ناظرین اگر میری یہ ویڈیو آپ کو پسند آئے تو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن پر کلک کر کے آل پر ضرور کلک کریں اور ساتھ ساتھ لائک بھی کریں۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ایکٹیو وائس اینڈ پیسو وائس آف ریلیٹو پروناؤن وچ ایز سبجیکٹ سیکھیں گے۔ تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔